حاجی خواجہ قطب فرید، اللہ محمد چار یار، حاجی خواجہ قطب فرید، اللہ محمد چار یار، حاجی خواجہ قطب فرید، سب لوگوں سے استعمال کر کے بیٹھ جائیں، برائے مہربانی تمام آپ بیٹھ جائیں، سب لوگ بیٹھ جاؤ، سب لوگ سرکار فرما رہے ہیں، سب لوگ سب لوگوں سے میری گزارش ہے، میری نماز ہے، برادرانہ طور پہ کہ سب بیٹھ جائیں، برائے مہربانی سب لوگ بیٹھ جاؤ، بھائی بیٹھ جاؤ، یہ کمال ادراس پہ بیٹھ جائیں، بیٹھ جائیں۔